हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। आई होप कैसे आप लोग, उम्मीद करते हैं खैर से होंगे। दिस इज़ मुंतज़िर। तो आप देख रहे हैं बिक रज़ा ऑफिशियल। तो आज हम रिएक्ट करने वाले हैं मौलाना मारूफ रज़ा ख़ान साहब की वीडियो पर। वीडियो का टाइटल है आखिर क्यों नहीं पढ़ाने देते आला हज़रत का कलाम अजमेर शरीफ के दरगाह में। इसकी वजह क्या है तो इस वीडियो में हम जानेंगे। तो चलो वीडियो देखते हैं, फिर इनके बारे में बाद में बात करेंगे। आला हज़रत का कलाम आखिर क्यों नहीं पढ़ाने देते, बहुत बड़ी बात है। तो क्या हकीकत है और क्या नहीं है तो इस वीडियो में जानेंगे। मौजूद सामीन अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस वक्त मैं हाज़िर हूँ ख्वाजा हिंद के राजा ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह के आस्थाने पर। हज़रत से मुलाकात हुई, खिदमत गुजार हैं यहाँ के, और उनकी यहाँ पर बैठते हैं सैयद असद हुसैन काज़मी चिश्ती माशाअल्लाह। तो एक सवाल था मेरे जहन में हज़रत, काफ़ी दिन से मेरे जहन में ये सवाल था कि एक यहाँ पर जो एक बार थोड़ा झगड़ा फसाद हुआ था मुस्तफ़ा जाने रहमत पे लाखों सलाम को लेकर के, और वो उसकी असल वजह क्या रही कि किससे ये सलाम नहीं पढ़ा जाएगा और पढ़ा या नहीं पढ़ा जाएगा, या ये बात थी, या इसके अलावा कोई दूसरा मुद्दा था जो बवाल हुआ था। लोगों ने ये कहा कि वहाँ पर सलात व सलाम पढ़ा गया, आला हज़रत का लिखा हुआ है, इसलिए उनसे बुग़्ज़ व हसद रखते हैं ये लोग अजमेर शरीफ वाले। हाँ, ये बात अवाम में, मैं ये चाहता हूँ जो सच्चाई क्या है वो मेरे चैनल के ज़रिए जाए। हाँ, हिंदुस्तान भर में, हिंदुस्तान से बाहर भी, जहाँ भी ख्वाजा ख़ाजगाह हुज़ूर गरीब नवाज़ को मानने वाले या आला हज़रत को जानने मानने वाले हैं, तो उन लोगों के जहन में जो नेगेटिविटी है कि यहाँ के लोग आला हज़रत वालों को, बरेली वालों से बुग़्ज़ रखते हैं, आला हज़रत से बुग़्ज़ रखते हैं, मुस्तफ़ा जाने रहमत पे लाखों सलाम नहीं पढ़ने दिया गया, क्यों नहीं पढ़ने दिया गया, यही बात थी या कोई और बात थी जो झगड़ा हुआ था? झगड़े की कोई ज़्यादा बड़ी वजह नहीं है। एक छोटी सी मतलब यहाँ क्या है, जो भी सलाम और जो भी जो है नारे जो लगाए जाते हैं वो जो है गई नवाज़ के जो जद के या गई नवाज़ के नाम के लगाए जाते हैं, या गौस अल मदद या नारे हैदरी या नारे तकबीर लब्बैक या रसूल अल्लाह, नारे तकबीर अल्लाहु अकबर, इस टाइप के नारे यहाँ शुरू से ही लगे आ रहे हैं। और यहाँ जो है हज़ारों पीर खाने के लोग आते हैं, यहाँ पर सज्जादगान आते हैं, तो उनके नारे यहाँ नहीं लगते हैं। शुरू से यहाँ का रिवाज है, यहाँ का डिसिप्लिन जो कह लीजिए, एक सिस्टम कह लीजिए, वो कह लीजिए, हर जगह का अपना अपना एक कस्टम होता है, तो यहाँ का जो है वो है। और जो सलाम जो या नबी सलाम अलैह का है, वो यहाँ शुरू से ही कदीमी जो है रिवायत है कि यहाँ हो रहा है, तो उसी सलाम को जो है इम्पोर्टेंस देके हुए दूसरे सलाम पर तरजीह नहीं दी जा रही है। पर यह है कि अगर जो है इंसान को पढ़ना है तो अपने मन में जो है सलाम भेजना है तो अपने मन में पढ़ ले, या जो है वो है, मगर ये एक मन में पढ़ सकते, गैदरिंग करके जो है नहीं पढ़ा जाता। और जो है यहाँ कोई भी जो है, ये सबसे बड़ा सुन्नियों का मरकज़ है अजमेर शरीफ, और जो है यहाँ जो सुन्नियत का ही पैगाम जाता है। और जो है आला हज़रत ने वो भी बहुत जो है बड़े वली अल्लाह हैं और जो है आलिम दीन है, तो उन्होंने भी काफ़ी काम किया है, तो उनकी भी इज़्ज़त और आबरू की जाती है यहाँ पर। वो भी तो आया करते होंगे यहाँ पे? बेशक वो सरकार की बारगाह में आया करते थे, और आन के आज भी उनके खानवादे के लोग यहाँ आते हैं और हमारे ज़रिए सरकार की बारगाह में अपनी हाज़िरी जो है पेश करते हैं, दर्ज करते हैं। और शरीफ में भी आते हैं, और जो है उनके सिलसिले के, उनके ख़ानदान के और तमाम उनके जो चाहने वाले सब लोग, आशिकीन उनके, सब लोग यहाँ मानने वाले सब लोग आते हैं यहाँ पर। तो यहाँ कोई, यहाँ हमारा वो नहीं है क्या उनसे बुक्स का और किना का, हमारा तो सब मोहब्बत का ही पैगाम है, गई नवाज़ का जो पैगाम है। और जो है इतना बड़ा सरकार का मरकज़ है ये, गई नवाज़ की आस्थाना है, खानका है सरकार की। असद भाई, आपका कहना है, आपके कहने का मतलब है बहुत सारे पीर खाने हैं, लोग पीर मुरीद हैं, बहुत से पीर हैं ऐसे जो अपने अपने पीर का अगर नारा यहाँ पर आकर के किसी ने कोई लगाएगा तो वो सारे अपने अपने लगेंगे। ठीक है ना? तो जिस तरह से वो मसलक आला हज़रत जिंदाबाद जो उन्होंने लगाया था, ये बात आपकी बात मेरी बिल्कुल समझ आ गई। आप बिल्कुल सही कह रहे हैं हज़रत, बिल्कुल सही बात है ये। हाँ, नहीं होना चाहिए ऐसा। अच्छा, क्या ज़रूरत है मसलक आला हज़रत नारा लगाने की? यहाँ पर भी नहीं मसलक तो वैसे इमाम हनफी मसलक है हमारा, इमाम आज़म अबू हनीफा का मसलक है, लेकिन मसलक आला हज़रत इसलिए कहा जाता है कि आला हज़रत आला हज़रत ने भी उसी मसलक को आगे बढ़ाया। ये बात समझ में आ गई, लेकिन फिर भी ठीक नहीं है मसलक आला हज़रत मत लगाओ, गरीब नवाज़ लगाओ, लब्बैक या रसूलुल्लाह आपने कहा ना, ये ऊपर के बुजुर्गों के नारे लगाए जाते हैं, तो वो जो है वो लगाओ, वो लगाए जाते हैं। लेकिन असद भाई, मेरी एक इस बात का आप जवाब दे दीजिए। आपने कहा या नबी सलाम अलैका, किसकी शान में पढ़ा गया सलाम? ये हुजूर की शान में पढ़ा गया है बेशक। और मुस्तफ़ा जाने रहमत पे लाखों सलाम,
وہ بھی پڑھا گیا ہے مصطفیٰ حضور کی ہی شان، سارے سلام جو ہے حضور کی شان میں ہی پڑھے جاتے ہیں، مگر جو ہے جو یہاں کا جو قدیمی جو رواج ہے ہم اسی کو جو ہے فالو کرتے ہیں، کیونکہ یہاں پر جو ہے اب ایسا ہے کہ کوئی جو ہے اپنا سلام لے کے آ کے یہاں پڑھنا چالو کرتے ہیں، تو وہ جو ہے یہاں کے جو سلام کے طریقے ہیں وہ یہاں ہی پڑھے جاتے ہیں، کوئی باہر کے سلام یا کوئی باہر کے جو ہے چیزیں جو ہے یہاں نہیں ہوتی، جو ہمارے بزرگوں کی قدیمی لکھی گئی ہے وہی چیزیں یہاں پر جو ہے چھٹی شریف میں بھی ہوتی ہیں، وہی سب چیزیں روایت جو ہے اس کی پروگرام میں بھی ہو چاہے عام دن کے پروگرام ہو ان میں یہیں کے سلام پڑھے جاتے ہیں، کوئی بھی باہر کے یا کہیں کسی دوسرے کے لکھے ہوئے سلام کو یہاں ترجیح نہیں دی جاتی، کیونکہ یہ سرکاری بارگاہ ہے، سرکار کا ہی یہاں جو ہے فیض و جاری ہے، تو یہیں کے لوگوں کے جو لکھے ہوئے ہوتے ہیں سلام وہی یہاں جو ہے لکھے جاتے ہیں پڑھے جاتے ہیں، تو یہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم شروع سے یہاں قدیمی جو ہے مطلب آج سے نہیں کافی زمانے سے جہاں شروع سے بزرگوں یہاں ہمارے بزرگ پڑھتے آ رہے ہیں تو اسی پہ جو ہے وہ پڑھا آ رہے ہیں اور ان کا اتفاق بھی رہا ہے۔ اب یہ ہے کہ آپ کو پڑھنا ہے تو آپ من میں پڑھ لیجئے، یا جو ہے یہاں ہمارے آس پاس کی جو مسجد ہیں وہاں پہ یہاں پڑھا جاتا ہے مصطفیٰ جانے پر، ہمارے کوئی روک ٹوک نہیں ہے، صرف دربار گئی نماز کو چھوڑ کے باقی یہاں پڑھیے آپ، کیونکہ یہاں جو ہے کوئی ہر مسلک کے ہر فرقے کے لوگ یہاں آتے ہیں تو اس کے حساب سے جو ہے ہم نے پابندی رکھ رکھی ہے کہ صرف ایک ہی سلام ہوگا، تو ہر مسلک والے ہر اپنے فرقے والے ہر جو بھی ہیں جیسے ہر عقائد کے لوگ آتے ہیں تو ہر عقائد کا اپنا اسلام یا کس ٹائپ سے وہ اپنی حاضری یا کس ٹائپ سے اپنا عقیدہ بتائیں گے، یہاں پر جو عقیدہ جو ہے نماز کا وہ قائم و دائم رکھنا ہے، ہم دوسرے اس میں جو ہے انٹرفیئرنس نہیں کرتے۔ بہت شکریہ اسد بھائی، بہت شکریہ، میں آپ کی بات سے اتفاق رکھتا ہوں، بالکل آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، یہ بات میں پہلے ہی کہہ چکا اس بات کو، میں جب یہ بوال ہوا تھا تو میں نے کہا تھا کہ کیا ضرورت تھی مسلک اعلیٰ حضرت لگانے کی، وہاں پر کیا ضرورت تھی، وہ بات اس چیز سے میں خلاف تھا، درگاہ سے باہر نکلتے جو پروگرام ہوتے ہیں وہاں پر لگائے جاتے ہیں اور لیکن بھی لگائے جاتے ہیں، نہ اس کے تو میں خلاف تھا، لیکن میرے یہ بات سمجھ میں نہیں آ رہی تھی کہ مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام تو حضور کی شان میں ہی لکھا گیا، بھلی اعلیٰ حضرت نے لکھا ہے، وہ تو لکھا ہے بے شک لکھا گیا ہے، مگر جو ہے جو دربار کے جو رولز کے حساب سے جو ہے وہ دربار میں پڑھنا جو ہے چلے کوئی بات نہیں، جو دیکھیے جس چیز سے اختلاف پیدا ہو تو وہ قوم کو نہیں کرنا چاہیے اس چیز کو، اور سمجھ لیں کوئی اس طرح حضرت کا کہنا ہے کہ ہمارے یہاں کوئی پابندی نہیں ہے کہ بھائی آپ اپنے کو پڑھنا ہے آپ دل میں پڑھیں، جو ہے جیسے جو یہاں کا رولز ہے تو جب دربار میں آئے تو دربار کا ادب کو خیال رکھیں، اور جس چیز سے انتشار پیدا ہو رہا ہو جس بات سے اس کو تو ویسے نہیں کرنا چاہیے، میں نے یہ بھی دیکھا کہ وہ لوگ انتشار نہیں ہے یا کوئی کانفلکٹ نہیں ہے، یہ چیز کو سلام کو لے کے کانفلکٹ نہیں ہے، صرف یہ ہے کہ یہاں کی جو ہے اگر آپ کسی بھی بارگاہ میں جا رہے ہیں تو وہاں کے رولز اینڈ ریگولیشنز کو فالو کر لیں تو وہ بہتر رہے گا، یہ ادب کا بھی مقام ہوتا ہے تو اور جو ہے بزرگوں کی تعلیم بھی یہی ہے کہ جہاں جا رہے ہیں ان کے حساب سے جو ہے وہاں پڑھا جائے اور مطلب ان کے حساب سے چلا جائے، مطلب بہت شکریہ بہت شکریہ، یہ ویڈیو بنانے کا ایک مقصد تھا، بہت سے لوگوں کے ذہن میں یہ بات تھی، میرے ہی ذہن میں یہ بات تھی، کیا رہا، اور مجھے آج موقع بھی مل گیا حضرت سے پوچھنے کا کہ کیا وجہ تھی، وجہ آپ تک پہنچ گئی ہے، میسیج آپ تک یہ پیغام پہنچ گیا ہے، کیا بات تھی، وہ جو بوال ہوا تھا اور کس وجہ سے یہ ہوا تھا، اور جو غلط ہے تو غلط ہے، غلط کا مطلب اگر کسی چیز کا پر اختلاف ہے تو پھر اختلافی چیزوں کو نہیں کرنا چاہیے، اور اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ پاک دین کی صحیح سمجھ عطا فرمائے، بزرگوں سے سچی پکی عقیدت محبت عطا فرمائے، اللہ پاک دین کی صحیح سمجھ عطا فرمائے، پنجگانہ صحیح نمازی ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تو یہ وجہ تھی وہاں پہ سلام پڑھنے لے نہیں دیتے ہیں۔ ہاں یہ بات صحیح ہے کہ وہاں کا رولز ہے ایک ہی سلام پڑھنا، اندر باہر پڑھ سکتے ہیں، اگر رولز کے اندر ایک ہی سلام پڑھایا جائے تو آپ اس رول کو فالو کریں، کیوں آپ وہاں پہ جا کے جھگڑا وگڑا کرتے ہیں؟ ہاں آپ کو وہاں پہ اجازت ملی ہے کہ ہاں پڑھ سکتے ہیں دل میں تو پڑھیے، ہاں مطلب آدمی کو جمع کر کے آواز سے نہیں پڑھ سکتے، یہ بات صحیح ہے، لیکن اس نے یہ کہا کہ وہ باہر کا سلام ہے، مطلب وہ باہر سے عرب کنٹری سے لے کر کے آئے وہ سلام، اور یا نبی السلام علیکہ وہ مطلب وہیں سے لے کے آیا ہے، یہ مطلب وہ باہر کا ہو گیا ہے۔ ابھی یہ مت بولنا کہ مطلب وہ باہر کا ہے، ہاں بات ان لوگ کے دل میں کچھ اور ہے، میں بھی سمجھتا ہوں، ہاں لیکن کھل کے نہیں بول رہے ہیں ان لوگ۔ ہاں یہ بات صحیح ہے کہ مطلب وہاں پہ جاتے تو اسی چیز کو فالو کرے جو وہاں کا رولز ہے۔ تو آئی ہوپ ویڈیو آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا کہ کیا وجہ تھی جھگڑا ہونے کی، تو کمنٹ میں ضرور بتانا، ویڈیو کو لائک کر کے شیئر کر دینا، چینل کو سبسکرائب کرنا، پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔